فحمیدی باغ سے ایک خوش نوا بلبل نہا، جس سے آج اولاد آہا بے قرار رونی مجا۔ اف حمیدی باغ سے ایک خوش نوا بلبل نہا، جس سے آج اولاد آہا بے قرار رونی مجا۔ ذی‌الحجۃ کی روز منگل رات میں نکلی ہے جا، چل گئی ہماری دادی اس جہاں سے ناگہا، ان کی فرقت پر پریشان اولاد اہل جہاں، ان کی فرقت پر پریشان اولاد اہل جہاں، دو سے تو ہم سے نہ پوچھو کیا ہے حال قلب جا، دو سے تو ہم سے نہ پوچھو کیا ہے حال قلب جا۔ زوجہ ادریس مولانا جیسی ملتی جہاں، ذکر و تسبیح و تلاوت ملتی ہے اس کی زباں، وہ اکیلی وہ نرالی وہ تھی فخر گلستا، وہ اکیلی وہ نرالی وہ تھی فخر گلستا، ہر طرف آج ان کی رحلت سے روا ہے فوا، ہر طرف آج ان کی رحلت سے روا ہے فوا۔ زندگی میں کر گئی ہے پنجہ سے چیزا، پاش اولادوں کو حفاظ و علماء بے گما، ایک حضرت فاروق احمد خلیق یا حمد دوسرا، ایک حضرت فاروق احمد خلیق یا حمد دوسرا، شوت حضرت شفیق رحما تیسرا ہارون رہا، شوت حضرت شفیق رحما تیسرا ہارون رہا، پاشا حضرت محمد نام طاہر درجہ، سب کو ایک ایک محدث کر کے چلی گئی ہے از جہاں، جس سے ہم آج اہل دنیا میں بنی ہے طالبہ، داد محترمہ کی مانن ملتی ہے کم درجہ، داد محترمہ کی مانن ملتی ہے کم درجہ، ایسی مخلص شخصیت سے ہو گئی حالی زمان، قبر ہو دادی کی ہر دم روضہ جنت نشاں، ہم سے بڑھ کر آج کل کوئی بھی غم خوردہ نہیں، ہم سے بڑھ کر آج کل کوئی بھی غم خوردہ نہیں، رحلت دادی کی اعلیٰ معتبر لگتا نہیں، رحلت دادی کی اعلیٰ معتبر لگتا نہیں، عید کی ایام میں پوچھی خبر جو موت کی، آئین ایام میں بم کیسے واپایا نہیں، یا
الٰہی محنتوں کا، دے انہی نعم الجزا، درگزر کر دے انہی گر ہو گئی کوئی خطا، درگزر کر دے انہی گر ہو گئی کوئی خطا۔ بندہ منہاج کی طرف سے آخری یک یلتجا، جنت الفردوس میں ان کی ٹھکانا اے خدا، جنت الفردوس میں ان کی ٹھکانا اے خدا۔